بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین. ایک مرتبہ ایک بزرگ نے ایک محفل میں اپنی بند ہتھیلی کو آپ کی طرف کر کے دریافت فرمایا، میرے ہاتھ میں کیا ہے؟ کچھ نے جواب دیا، شاید آپ کے ہاتھ میں ہیرے جواہرات ہیں. پھر ایک صاحب سے پوچھا، انہوں نے بھی کچھ سوچ کے بعد جواب دیا، شاید سونا ہے. پھر پوچھنے پر ایک نے جواب دیا کہ آپ کے ہاتھ میں اگر ہیرے جواہرات نہیں اور سونا بھی، تو یقیناً چاندی یا کوئی قیمتی چیز ہوگی. تب ان بزرگ نے اپنے ہاتھ کو کھولا، ان کے ہاتھ پر چند کنکریاں تھیں. سب حیران رہ گئے. ارشاد کیا، عورت کی مثال اس بند مٹھی کی طرح کی، اگر وہ بند ہے یعنی بپردہ ہے تو ہیرے جواہرات سونا چاندی اور اس کی بیش بہا قیمت ہے، لیکن اگر وہ اس مٹھی کی طرح کھل جائے، بے پردہ ہو جائے، تو وہ بے وقت پتھر اور کنکریوں کے مانند ہے جس کی کوئی عزت اور قیمت نہیں.